बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करने लगे हैं इंटरनेशनल लॉ। सीएसएस का ऑप्शनल सब्जेक्ट है 100 मार्क्स का। इसका पहला टॉपिक है नेचर, रीजन एंड बेसिस ऑफ इंटरनेशनल लॉ। बैनुल-अक़वामी कानून, असूल और कवायद का एक तरह से मजमूआ है जो रियासतों और दूसरे बैनुल-अक़वामी अनासर के दरमियान ताल्लुकात और तर्ज़ अमल को मुनज़्ज़म करता है। ये बैनुल-अक़वामी निज़ाम में नज़म, अमन और ताउन को बरकरार रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो अब बात करते हैं नेचर जो है वो इंटरनेशनल लॉ का नेचर क्या है। तो अगर हम देखें तो जो बैनुल-अक़वामी कानून है ये इन असूलों के मजमूओं की तरफ इशारा करता है जो ख़ुद मुख्तार रियासतों और दीगर जो आलमी अदारे हैं उनके दरमियान तामुलात को मुनज़्ज़म करते हैं जो बैनुल-अक़वामी कानून के तहत तस्लीम शुदा हैं। अब अगर हम इंटरनेशनल लॉ की नेचर ऑफ इंटरनेशनल लॉ की खसूसियात देखें तो सबसे पहले तो रज़ाकाराना तामील है। बैनुल-अक़वामी कानून रियासतों की रज़ाकाराना तामील जो है पहली खसूसियत है नेचर ऑफ इंटरनेशनल लॉ की, जिसके मुताबिक बैनुल-अक़वामी कानून रियासतों की रज़ामंदी पर मुनहसर है क्योंकि इसकी तामील के लिए कोई आला अख्तियार मौजूद नहीं है, कोई इन्फोर्समेंट एजेंसी मौजूद नहीं है। तो मुतहर्रिक और तरक्की पज़ीर, ये इसकी दूसरी खसूसियत है, यानी मुतहर्रिक और तरक्की पज़ीर। ये बदलती हुई बैनुल-अक़वामी सूरत हाल के मुताबिक डलता है, जैसे कि आलमी नोयत और बैनुल-अक़वामी मसाइल के हवाले से। तीसरी इसकी खसूसियत है कसीर जहती, मल्टीलैटरलिज़म। ये मुख्तलिफ़ शोबों जैसे इंसानी हकूक़, इंसानी कानून, माहौलियाती कानून, तजारती कानून और मज़ीद को शामिल करता है। तो कसीर जहती होने की ये इसकी एक खसूसियत है नेचर ऑफ इंटरनेशनल लॉ की। इसका दूसरा अहम रुकन है ओरिजिन ऑफ इंटरनेशनल लॉ, यानी तारीख़ी पस मंज़र जो है इंटरनेशनल कानून का वो डिस्कस करते हैं। तो जो बैनुल-अक़वामी कानून है इसकी जड़ें कदीम तहज़ीबों तक पहुँचती हैं, जिनमें शहर रियासतों के दरमियान मुआहदा और सफारती रवायात शामिल हैं। इसके अलावा हम इसमें कोट कर सकते हैं कि पहले यूरोपी मुनसिफ़ीन जो थे, जैसे कि हैगो ग्रोटियस था, तो अक्सर बैनुल-अक़वामी कानून के बानी के तौर पर जाना जाता है। और ग्रोटियस ने लिखा है कि जो जदीद बैनुल-अक़वामी कानूनी असूलों की बुनियाद फ्राहम करते हैं, यानी जंग और अमन के जो कानून हैं वो ग्रोटियस से हमें मिलते हैं। ओरिजिन में अगर हम जाएँ, इस तरह और भी बहुत सारे मुसन्नफ़ है। तो जो ह्यूगो ग्रोटियस है वो बेसिकली इंटरनेशनल बैनुल-अक़वामी कानून का बानी या फादर के तौर पे माना जाता है। और फिर दूसरा जो रीजन ऑफ इंटरनेशनल लॉ है वो है बेसिकली मुआहदों के ज़रिए तरक्की, यानी जो बहुत सारी ट्रीटीज़ आपस में हुई हैं, कन्वेंशंस हुए हैं, उनके ज़रिए भी ये जो बैनुल-अक़वामी कानून है उसकी एक तरह से आप कह लें कि उसकी तरवीज हुई है। ओके, फिर तीसरा हम इंटरनेशनल लॉ के अंदर अहम पॉइंट है वो है द नेशन स्टेट सिस्टम। ठीक है, ये जो रियासतों की ख़ुद मुख्तारी की बात हम करते हैं, रियासतों की तस्लीम होने की बात करते हैं, तो अगर ख़ुद मुख्तारी की बात करें नेशन स्टेट सिस्टम में, तो रियासत की ख़ुद मुख्तारी का तसव्वुर बैनुल-अक़वामी कानून में मरकज़ी हैसियत रखता है, जिससे रियासतों को खुद को हुकूमत करने का इख्तियार हासिल होता है और इनके पास इख्तियार हासिल होता है, हक़ हासिल होता है कि कोई बैरूनी रियासत इनके मामलात में मुदाखलत ना करे। और दूसरा जो नेशन स्टेट सिस्टम के अंदर अहम पहलू है वो है रिकग्निशन, तस्लीम। बैनुल-अक़वामी कानून रियासतों को बुनियादी अनासर के तौर पर तस्लीम करता है, यानी जिनके लिए कम अज़ कम वहाँ पर एक आबादी हो और वहाँ पर एक हुकूमत हो और उस रियासत का एक मुतय्यन इलाका हो और दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुक़ कायम करने की उसके पास एक सलाहियत हो, उसके पास स्ट्रक्चर हो। ठीक है, तो इसके बाद चौथा पॉइंट जो है वो इसके अंदर है इन्फोर्समेंट ऑफ इंटरनेशनल लॉ, यानी जो बैनुल-अक़वामी कानून है उसकी इन्फोर्समेंट कैसे होगी। तो उसमें सबसे पहली बात है बैनुल-अक़वामी क़वानीन के अंदर जो चैलेंजेस हैं वो जो हमारे लोकल स्टेट के चैलेंजेस होते हैं उनसे डिफरेंट है, क्योंकि जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं, लोकल स्टेट्स, लोकल लेवल पर एक स्टेट अपने अंदर के मामलात के लिए करती है, तो वहाँ पर उसके पास एक मरकज़ी निज़ाम होता है। ठीक है, यानी उसके पास एक एग्जेक्टिव है, उसके पास जुडिशरी है, उसके पास लेजिस्लेटिव है। लेकिन इंटरनेशनल जो
بین الاقوامی قانون جو ہے اس کے اندر اس کی تکمیل فورسفلی نہیں ہو سکتی، یہ ایک رضاکارانہ طور پر ہوتی ہے، یہ پہلے بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ لہٰذا ریاستیں سفارتی چیلنجز جو ہیں چینلز کا استعمال کرتی ہیں، معاہدے آپس میں کر کے اس کے اندر اس کی انفورسمنٹ ہوتی ہے، اور پھر بین الاقوامی تنظیموں کا بھی اس میں بہت بڑا کردار ہوتا ہے۔ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ بین الاقوامی فوجداری عدالت ہے جسے ہم انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کہتے ہیں، وہ ایک ادارے کے طور پر اس میں کام کرتا ہے۔ پھر ہمارے پاس انٹرنیشنل کرمنل کورٹ ہے، ٹھیک ہے، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے، اور UN ایک ادارے کی شکل میں ہے جو رضاکارانہ طور پر بیسیکلی وہاں پر اپنے ممبرز کے اوپر پریشر ڈال کے مختلف معاملات کر کے اس کی عمل درآمد کرتا ہے۔ ہم نے بات کی تھی چیلنجز آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر بہت سارے چیلنجز ہیں ریاستوں کے آپس میں، بہت سارے انٹرسٹ کا جو ہے وہ ایک دوسرے سے کنفلکٹ آف انٹرسٹ آ جاتا ہے۔ اور پھر ہم نے بات کی کہ جو اداروں کے ذریعے ہم نے دیکھا انفورسمنٹ ہوتی ہے، اور تیسرا جو ہے وہ بیسیکلی ہم بات کریں گے کہ یہ جو انفورسمنٹ آف انٹرنیشنل لاء ہے اس کا میکانزم کیا ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ اس کی بات کریں تو اس میں سفارتی دباؤ، عالمی سطح پر بین الاقوامی قانون جو ہے وہ سفارتی دباؤ کا استعمال کرتا ہے، اقتصادی یعنی اکنامک سینکشنز لگتی ہیں، اور فوجی مداخلت بھی ہو جاتی ہے، جیسے آپ کو پتہ UN کی بلو ہیلمٹ آرمی ہے۔ تو اس طرح سے ایسے طریقوں سے جو ہے نا تعمیل کو نافذ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، انفورسمنٹ آف انٹرنیشنل لاء کی بات کرتے ہیں۔ پانچواں پوائنٹ ہے، ہم بات کریں گے اب افیکٹونیس آف انٹرنیشنل لاء، یعنی انٹرنیشنل لاء جو ہے وہ کس طرح سے اپنی کامیابیاں کیسے حاصل کرتا ہے، جو اس کا مقصد ہے۔ اس کے لیے بین الاقوامی قانون نے پرامن بقائے باہمی، ٹھیک ہے، اور باہمی تنازعات کے حل اور انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے بہت سے اصول جو ہے نا وہ قائم کرنے میں وہ کامیاب رہا ہے، ٹھیک ہے، بہت سارے مسائل کا حل کیا اس نے۔ اس کے علاوہ اگر اس کی یہاں پہ حدود کی بات کریں، اس کی لمیٹیشنز کی بات کریں، تو اس کی تاثیر ریاستوں کی عدم تعمیل، نفاذ کے میکانزم کی کمی اور سیاسی پہلوؤں کی وجہ سے متاثر ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں افیکٹونیس کے بعد ویکنیس آف انٹرنیشنل لاء کیا ہے۔ سب سے بڑی ویکنیس سیاسی اثر و رسوخ ہے، جیسے طاقتور ریاستیں جو ہیں وہ بین الاقوامی قانون کے اندر عام طور پر اثر انداز ہو جاتی ہیں فنڈنگ کے ذریعے یا ویسے اپنی طاقت کے ذریعے، تو اپنے مفادات کو وہ حاصل کر لیتی ہیں۔ جیسے امریکہ جس بھی اسٹیٹ پر حملہ کرنا چاہتا ہے تو وہ ان اداروں کی بھی نہیں سنتا یا ان کو اثر انداز کر جاتا ہے، جیسے عراق کا افغانستان پہ اٹیک کی بات آپ کریں۔ پھر تخلیقی تفریق ہے، معاہدوں اور اتفاقات کی کثرت بین الاقوامی قانونی فریم ورک میں تضاد اور پیچیدگیاں پیدا کر سکتی ہے، یعنی بہت سارے معاہدے ہی آپس میں، چونکہ وہ ہر اسٹیٹس کے آپس کے اور اس ریجن کے اندر ہونے والی کسی پیش رفت پر، ان کے باہمی مفادات پر مشتمل تھے، یا امن یا جنگ کے لیے تھے، تو اس وجہ سے بہت سارے جو کثرت ہے بین الاقوامی معاہدوں کی، اس کی وجہ سے بھی اکثر ہی اس میں تضاد آ جاتا ہے، پیچیدگیاں آ جاتی ہیں۔ پھر اس کی ایک ویکنیس ہے عالمگیریت کی کمی، یعنی کوئی بھی ایسا یونیورسل جو ہے وہ قانونی اصول نہیں ہے، تو تمام ریاستیں بین الاقوامی اصولوں کی پابندی نہیں کرتی، اسی وجہ سے جو سیاسی محرکات کی بنیاد پر منتخب اتحاد کی وجہ بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور 7واں پوائنٹ جو ہے انٹرنیشنل لاء کے پہلے ٹاپک میں، وہ ہے جوریڈیکل بیسس آف انٹرنیشنل لاء، یعنی کہ جو انٹرنیشنل قانون ہے اس کی ایکچولی اس کی جوریڈیکل بیسس کیا ہیں۔ تو اس میں سب سے پہلے تو اگر ہم دیکھیں تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے آرٹیکل 38 کے اندر جو ہے نا بین الاقوامی قانون کے بنیادی ذرائع بتائے گئے ہیں کہ کس طرح کہاں سے یہ قانون مطلب لیا جا سکتا ہے۔ بین الاقوامی کنونشنز جو ہوتی ہیں وہاں سے اس قانون کو تجویز ملتی ہے، ریاستوں کے درمیان جو جنگ یا امن کے لیے یا تجارت کے لیے ہوتے ہیں۔ پھر بین الاقوامی رسم و رواج سے بھی ملتی ہے، وہ جو کسٹمائزیشن ہوتی ہے جو چل رہا ہوتا ہے پچھلے کئی دہائیوں سے یا صدیوں سے۔ پھر قانون کے عمومی اصول، تو قانون کی خود بھی جو ڈیفینیشنس ہیں وہاں سے بھی بہت سارے قانونی نظاموں کے لیے تسلیم شدہ اصول مل جاتے ہیں۔ اور پھر چوتھی ہے عدالتی فیصلے اور علمی تحریریں، یعنی وہ جو انٹرنیشنل ادارے جو بھی کوئی فیصلے دے رہے ہوتے ہیں دو ریاستوں کے درمیان میں امن کے لیے یا کسی بھی طرح کی تجارت کے لیے، وہی باقی سب میں بھی کوشش کی جاتی ہے فالو اپ اسی سسٹم کو کرنے کی۔
پھر بہت سارے لوگ جو لکھتے ہیں اس میں وہ بھی اس میں یوز ہو جاتا ہے.